नमाज का सही तरीका। आओ नमाज सीखे, चाहे औरतें हों या मर्द। किस तरह हम शुरू करना है? सुब्हानकल्ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अब हम आगे देखते हैं। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लू कमा रअयतुमूनी असल्ली। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा। सहाबा इकराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ाते हुए देखा और आपके तरीक़े की तरह नमाज पढ़ते थे, और हम भी वही फॉलो करना है जिस तरह प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते। आए आगाज़ करते हैं। जो नमाज पढ़ना चाहता है, हम इसका इरादा कर लेते हैं दिल में। चुनाचे आपको इसको नियत पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप ये दिल में नियत होती है। और वज़ू ऑफ कोर्स बग़ैर वज़ू के आपकी नमाज मुकम्मल नहीं होती है। तो नमाज क्या है? आप अल्लाह के सामने खड़े होके आप अपने आप को बंदा होने का, और नमाज हमारे ऊपर फ़र्जियत है। तकबीर, अल्लाहु अकबर क्या है? हम अल्लाह ताला को मानते हैं कि अल्लाह सबसे बड़ा है। और जब हम नमाज शुरू करते हैं और इस तरह से हम हाथ उठा के दोनों हाथ कानों के नीचे किनारे के या कंधों के बराबर उठाएं, और फिर उसके बाद ज़रूरत और ना हो तो ये सुन्नत है कि हाथों के उंगलियों ना बाहम मिले और ना ही ज़्यादा फासला हो। ठीक है, इस तरह से होना, ज़्यादा फासला भी ना हो, ज़्यादा जिस तरह आप पिक्चर में देख रहे हैं। फिर ये दुआ पढ़ना, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन ख़तायाया कमा बअदत बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। अल्लाहुम्मा नक़्क़िनी मिन ख़तायाया कमा युनक़्क़िस सौबुल अबयदु मिनद दनस। अल्लाहुम्मा ग़सिल ख़तायाया बिलमाइ व सल्जि वल बरद। अगर ये दुआ नहीं तो आप ये दुआ भी पढ़ सकते हैं, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। और पहली दुआ में हम क्या कह रहे हैं कि अल्लाह मेरे दरमियान और आपके दरमियान, जो भी गुनाहों के दरमियान, इतनी दूरी कर दीजिए जितनी दूरी मशरिक़ और मग़रिब के दरमियान है। ऐ अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से इस तरह पाक कर दीजिए जिस तरह सफ़ेद कपड़ा मैले कुचैल से निकल जाता है। ऐ अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों के धो दे बर्फ़ से, पानी से, और मुझे धो के पाक साफ़ कर दे। और ये जो सेकंड दुआ हम पढ़ रहे हैं, ज़्यादातर लोग यही दुआ पढ़ते हैं, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, जो भी आपके लिए आसानी है। ऐ अल्लाह तू अपनी तारीफ़ के साथ पाक है और तेरी नाम बड़ा बाबरकत वाला और तेरी बुजुर्गी। तो अल्लाह ताला की हम्दो सना है यहाँ पर। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलीन आमीन। इसको कहते हैं सूरतुल फातिहा, और कुछ कंट्रीज़ में इसको अलम का सूरा भी कहते हैं। दो भी सही है। सूरह फातिहा के बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती, चाहे आप इमाम के पीछे पढ़ो या आप खुद से पढ़ लो, लेकिन सूरह फातिहा पढ़ना है। सूरतुल फातिहा पढ़ना हर हाल में फ़र्ज़ है। जो बतौर मुक़्तदी और या इमाम के साथ अकेले भी पढ़े या इमाम के साथ पढ़े, लेकिन आपको सूरह फातिहा पढ़ना है। ठीक है, और आमीन के साथ अगर वो आमीन आपकी आमीन मिल जाए तो आपके गुनाह फ़रगीफ़ हो जाएंगे। आप कौन सी भी सूरत पढ़ सकते हैं। यहाँ मैं एग्ज़ाम्पल ले रही हूँ कि छोटी सूरत जैसे कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। और ये सूरत की भी बहुत अहमियत है। एक सहाबा इकराम यही सूरत पढ़ते थे, इस वजह से नहीं कि ये शॉर्ट सूरत है, क्योंकि ये कलिमाए तौहीद है और उनको ये बहुत मोहब्बत थी। तो हमको भी ये कलिमाए तौहीद है
یہ شارٹ سورہ ہے بول کے نہیں، لیکن اس میں توحید کی بات ہے تو ہم بھی یہ سورہ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی غلط نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جب رکوع کی اس طرح کریں جیسا آپ دیکھ رہے ہیں، اس طرح رکوع کرنا ہے، اور رکوع میں جا کے رکوع میں کیا دعا پڑھیں گے؟ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ ہاؤ مینی ٹائمز پڑھیں گے؟ 3 ٹائمز منیمم، مور بھی پڑھ سکتے آپ، بٹ یو ہیو ٹو ڈو دس وے، اوکے؟ دین سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی، یہ دعا پڑھیں گے۔ سمیع اللہ لمن حمیدہ، جیسا ہم جب ہاتھ اٹھا رہے ہیں تو یہ اس طرح سے آپ کریں گے۔ پھر آگے بڑھتے ہیں ہم، رکوع کے بعد اطمینان سے کھڑے ہو جائیے یہاں تک کہ ہر جوڑا اپنی جگہ پر مل جائے، یو نو آل دا باڈی پارٹس ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ۔ کیا پڑھیں گے؟ ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبا مبارکن فی، یہ دعا ہم پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد سجدے میں ہم جا رہے ہیں، اس طرح سے آپ سجدہ کریں گے مکمل طریقے سے، دونوں ہاتھ زمین پر کانوں کے برابر رکھے اور یہاں پر کونیاں زمین پر اور اپنے جسم سے دور رکھا، اور جماعت کی ضرورت میں ہاتھ اپنے تھوڑا بہت چینج کر سکتے، کیونکہ اگر بازوک والوں کو آپ لگ رہے ہیں، لیکن اس طرح سے پوزیشن ہونی چاہیے، صحیح پوزیشن، اور پیچھے سے اس طرح سے پوزیشن ہوگی۔ اور کیا پڑھیں گے؟ سبحان ربی الاعلی، پاک ہے میرا رب جو اس سے بلند ہے۔ یہ تسبیح 3 بار اور اس سے زیادہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور جب ہم اس طرح سے بیٹھ جائیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وجبرنی وعافینی وارزقنی وارفعنی۔ یہ کلمات کب پڑھیں گے؟ 2 سجدوں کے بیچ میں جو ہم بیٹھتے اس میں، لیکن کچھ لوگ اتنی تیزی سے سجدہ کرتے اور آئی ڈونٹ تھنک کہ لوگ یہ دعا پڑھتے۔ پھر اس کے بعد نیچے اللہ اکبر، پھر اس طرح سے سجدے میں جائیں گے، اللہ اکبر، اللہ سمیع اللہ لمن حمیدہ۔ پھر اس کے بعد بیٹھنے کا طریقہ اس طرح سے ہوگا جیسا آپ یہ پریزنٹیشن میں دیکھ رہے گے۔ اور پھر کیا پڑھیں گے؟ 2 رکعت کے بعد التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ تو اب یہاں پر یہ دعا پڑھیں گے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ التحیات، اور یہ یاد کر لیجئے۔ اور یہ بچوں کے لیے بھی بہت اچھا ہے اگر آپ یہ پوری ویڈیو دیکھیں تو۔ اور یہ دیکھیے اگر آپ 2 رکعت پڑھ رہے ہیں تو اسی طرح 4 رکعت پڑھیں گے تو کیا رہیں گا؟ 4 رکعت میں پورا مکمل پڑھ کے سلام پھیریں گے، اور 2 رکعت پڑھیں تو 2 رکعت میں پورا مکمل پڑھ کے آپ سلام پھیریں گے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے؟ التحیات کے بعد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ درود ابراہیم، یہ پڑھنا مسٹ ہے آپ کو۔ پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من العذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا ومماتی۔ تو اس طرح سے تو یہ ہم نماز کے بارے میں سیکھ رہے ہیں۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اس طرح سے آپ دعا پڑھ سکتے ہیں اس میں۔ اور آپ جب سلام پھیریں گے، جب آپ کی نماز مکمل ہو جائیں گی، اور آپ جب سلام پھیر کے نماز مکمل کریں گے تو 3 بار استغفر اللہ، آپ دیکھیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طرح سے جب آپ امام کے پیچھے پڑھیں تو امام صاحب کے بعد آپ کریں گے، اس سے پہلے سلام نہیں پھیریں گے۔ اینڈ وین یو فنشڈ اٹ استغفر اللہ 3 ٹائمس، اس کے بعد انت السلام منک السلام و تبارک و جل جلال والاکرام، اور پھر آیت الکرسی موعظتین 3 بار پڑھیں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ کوشش کرنا ہے کہ سبحان اللہ 33 ٹائمز، الحمدللہ
33 ٹائمز اللہ اکبر 34 ٹائمز اور استغفر اللہ اگر 100 ٹائمز پڑھ لیے تو بہتر ہے. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. چینل کو سبسکرائب کریے. یوٹیوب پہ چینل ہے علم قرآن فار آل.